الرحمن الرحیم، میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ کو آسانی سے مل جایا کرے۔ اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کی آپ کو ضرورت ہے تو اپنی اس بہن کو ضرور یاد رکھیں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں تو اس کو آپ غور سے سن لیں۔ یہ عمل کون کر سکتا ہے؟ لوگوں سے باہم تعلق، لوگوں سے باہم محبت کے لیے یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ لوگ آپ سے تعلقات جو ان سے ہوتے ہیں اگر کسی سے خراب ہوں یا اتنی زیادہ ناچاکی، اتنی زیادہ نفرت ہو جائے کہ یہاں تک کہ بات مرنے تک آ جائے یا کسی کو مار دینے تک آ جائے تو یہ عمل ضرور کریں۔ اگر میاں بیوی کا مسئلہ ہے تو اگر طلاق تک کا مسئلہ توبہ نعوذ باللہ آ گیا ہے تو یہ عمل ضرور کریں۔ اگر کوئی آپ کا پیارا جو طالب مطلوب ہے آپ سے دور ہے، آپ سے روٹھا ہوا ہے، اگر آپ ان کو منانا چاہتے ہیں تو یہ عمل ان کے لیے ہے۔ اگر کوئی ایسے بھائی لوگ ہیں جو کاروبار کے سلسلے میں یا بہنیں ہیں کاروبار سلسلے کے لیے چاہتے ہیں کہ ان کا رزق بھی بلند ہو اور ان کے پاس جو ہے لوگ اتنی زیادہ تسخیر ہوں، ہجوم لگا رہے اور بہت زیادہ لوگ ان سے مطلب کہ شاپنگ کریں یا ان سے جو ان کے پاس رزق ہے یا دکان میں کپڑے کی دکان ہے، سبزی کی دکان ہے، تو یہ جو بہن بھائی ہیں یہ وہ لوگ بھی یہ والا عمل کر سکتے ہیں۔ یہ اتنا زبردست عمل ہے جو میں آج آپ کو بتانے لگی ہوں۔ دیکھیں اس کا وقت ایک دن کا ہے، دن آپ کوئی سا بھی رکھ لیں۔ روزانہ فجر کی نماز کے بعد، فجر کی نماز کے بعد جب آپ فجر کی اذان ہوتی ہے اس کے بعد نماز پڑھیں، نماز کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے رہیں جائیں نماز پہ بیٹھے رہیں، اول آخر دو مرتبہ درود شریف پڑھیں، ٹھیک ہے؟ اول آخر دو مرتبہ درود شریف آپ نے پڑھنا ہے، یعنی عمل شروع کرنے سے پہلے دو مرتبہ درود شریف پڑھیں، عمل کے آخر میں بھی دو مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ درمیان میں آپ نے 130 دفعہ جو اسم میں آپ کو بتاؤں گی، جو اللہ کا نام میں آپ کو بتاؤں گی، وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ لفظ ہے یا مستطیو، یا لفظ ہے یا مستطیو۔ اب اس کو میں توڑوں کے ساتھ آپ کو بتا دیتی ہوں، لفظ کو ہم جیسے توڑ کے پڑھتے ہیں، یا زبریہ، پھر اوپر ہم لکھیں گے میم پیش، سین تا زبر توئیں زیر اور عین پیش، تو یہ کیا بنے گا؟ یا مستطیو پڑھنا ہے۔ اگر کوئی اپنا اس لفظ کا معمول بنا دے، اگر لازم نہیں ہے کہ کسی خاص کے لیے آپ یہ وظیفہ کریں، اگر دل چاہتا ہے تو کسی خاص کے لیے اگر یہ وظیفہ آپ کر رہے ہیں تو اس کی جو مقدار ہے پڑھائی کی وہ بڑھا دیں۔ آپ کتنی پڑھیں؟ کم از کم 1030 مرتبہ پڑھیں۔ اگر آپ نے کسی کو جلدی آپ نے تسخیر کرنا ہے تو پھر اتنا پڑھیں، اور اگر کوئی دکان وغیرہ پہ ہجوم چاہتا ہے تب بھی 1030 مرتبہ پڑھیں۔ اگر کوئی اپنے آس پاس چاہتا ہے کہ ہر کوئی اس سے محبت کرے تو وہ اپنے چہرے کے اوپر 130 مرتبہ پڑھ کر، معذرت کے ساتھ 130 مرتبہ پڑھ کر تو دم کرے، انشاءاللہ اس کے چہرے جو بھی دیکھے گا وہ مسخر و تسخیر ہوگا۔ یہ بہت پیارا عمل ہے۔ ایک مرتبہ اگر چند لفظ ہی تو ہیں، دیکھا جائے تو لفظ ایک ہے لیکن اگر اس کی گنتی کی جائے تو یہ یا سے لے کے عین تک 1 2 3 4 5 6 لفظ کا یہ جو ہے مجموعہ ہے، تو اللہ کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ ضرور پڑھیں انشاءاللہ، جتنا چاہیں جس کو چاہیں نام لے کر مسخر کریں۔ اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں، ایک چھوٹا سا یہ وظیفہ آپ کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، ایک چھوٹا سا پیغام۔ آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے۔ آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں۔ جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موقع کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا۔ چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، سفلی علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا، پر ایک دفعہ
پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں، استخارہ فیس بھی لینا ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا۔ آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں، آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں۔ اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے، اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا۔ اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی۔ ماس سے اللہ کے عامل لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں۔ اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامل لوگوں سے دور رہیں۔ بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ دور رکھیں اپنی بہن، ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیر۔